صاحب کی اجازت سے اور اساتذہ کرام کی اجازت سے بزرگوں کو دکھا رہا ہوں. سب مجھے عارضی سا لگتا ہے, سب مجھے عارضی سا لگتا ہے, تو مگر زندگی سا لگتا ہے. سب مجھے عارضی سا لگتا ہے, تو مگر زندگی سا لگتا ہے. آئینہ ہے مگر نہ جانے کیوں, آئینہ ہے مگر نہ جانے کیوں, آدمی آدمی سا لگتا ہے. آئینہ ہے, آئینہ ہے مگر نہ جانے کیوں, آئینہ ہے مگر نہ جانے کیوں, آدمی آدمی سا لگتا ہے. عشق میں زندگی بسر کرنا, عشق میں زندگی بسر کرنا, عقل کو خودکشی سا لگتا ہے. زندگی بسر کرنا, زندگی بسر کرنا, عقل کو خودکشی سا لگتا ہے. خود کو کتنا بھلا دیا میں نے, خود کو کتنا بھلا دیا میں نے, تو بھی اب اجنبی سا لگتا ہے. خود کو کتنا بھلا دیا میں نے, بھلا دیا میں نے, اجنبی سا لگتا ہے. توجہ خان کا مقطع ہے, جو تیرے ہجر میں ملا مومن, جو تیرے ہجر میں ملا مومن, بس وہی غم خوشی سا لگتا ہے. جو تیرے ہجر میں ملا مومن, جو تیرے ہجر میں ملا مومن, بس وہی غم خوشی سا لگتا ہے. سب مجھے عارضی سا لگتا ہے, تو مگر زندگی سا لگتا ہے. سب مجھے عارضی سا لگتا ہے, تجھ مجھے زندگی سا لگتا ہے. تو اگر میرا تذکرہ کرے گا, تو اگر میرا تذکرہ کرے گا, جھوٹ بولے گا اور کیا کرے گا. تو اگر میرا تذکرہ کرے گا, جھوٹ بولے گا اور کیا کرے گا. خود کو تو جانتا نہیں شاید, خود کو تو جانتا نہیں شاید, تو سمجھتا ہے سب خدا کرے گا. خود کو تو جانتا نہیں شاید, تو سمجھتا ہے سب خدا کرے گا. زخم کھا کر بھی جو دعائیں دے, زخم کھا کر بھی جو دعائیں دے, کون اس کا مقابلہ کرے گا. سب کھا کر بھی جو دعائیں دے, کون اس کا مقابلہ کرے گا. کیا اسے یاد بھی نہ آؤں گا, کیا اسے یاد بھی نہ آؤں گا, کیا مجھے یاد وہ کیا کرے گا. کیا اسے یاد بھی نہ آؤں گا, کیا اسے یاد بھی نہ آؤں گا, کیا مجھے یاد تو کیا کرے گا. پھر کہاں مل سکے گا وہ مجھ سے, پھر کہاں مل سکے گا وہ مجھ سے, جو مجھے آپ سے جدا کرے گا. پھر کہاں مل سکے گا وہ مجھ سے, جو مجھے آپ سے جدا کرے گا. شعر سنیے گا, اپنی جھوٹی انا کی خاطر تو, اپنی جھوٹی انا کی خاطر تو, جانے کس کس سے رابطہ کرے گا. جھوٹی انا کی خاطر تو, جانے کس کس سے رابطہ کرے گا. اپنی جھوٹی انا کی خاطر تو, جانے کس کس سے رابطہ کرے گا. دل ہی ایسا ہے باوفا مومن, دل ہی ایسا ہے باوفا مومن, بے وفا سے بھی جو وفا کرے گا. دل ہی ایسا ہے با وفا مومن, بے وفا سے بھی جو وفا کرے گا. تو اگر میرا تذکرہ کرے گا, جھوٹ بولے گا.